بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو ویورز فرینڈز, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے, ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل انسٹال فیشن. انسٹال فیشن پر آج کے ویڈیو میں ہم اپنے ویورز کو اور اپنے فرینڈس کو دکھائیں گے امبرائڈریڈ ڈریسز, جو کہ بہت ہی خوبصورت سی امبرائڈری میں آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں ہمارے چینل انسٹائل فیشن پر, آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے عین مطابق. یہ ویڈیو, یہ آئیڈیا اور یہ کلیکشن آپ لوگوں کو ہم اپنے چینل پر دکھا رہے ہیں. تو فرینڈز, آپ لوگوں کو یہ آئیڈیا, یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن ضرور پسند آئے گی. آپ اس ویڈیو کو, اس آئیڈیا کو اور اس کلیکشن کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا, لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. اور فرینڈز, فیملی ممبرز, ریلیٹیوز, نیبرز, سب لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا, تاکہ وہ بھی ہمارے منفرد سے, خوبصورت سے اور ڈیسنٹ سے آئیڈیاز کو دیکھیں, ویڈیوز کو دیکھیں, کلیکشنز کو دیکھیں اور کمنٹس باکس میں ہمیں بتائیں ہم لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز, ہماری ویڈیو. فرینڈز, آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت سی امبرائڈریڈ ڈریسز دکھائی جا رہی ہیں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو, یہ کلیکشن اور یہ آئیڈیا پسند آ رہا ہوگا. تو فرینڈز, آپ مس آؤٹ نہیں کیجیے گا اس آئیڈیا کو, اس ویڈیو کو, اس کلیکشن کو, لاسٹ تک دیکھیے گا اور مزید لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا, جن کو بھی آپ جانتے ہوں, سب کے ساتھ, تاکہ وہ بھی ہماری اس خوبصورت سی, ڈیسنٹ سی, منفرد سی اور زبردست سی ویڈیو کو دیکھیں, کلیکشن کو دیکھیں, آئیڈیا کو دیکھیں اور فیڈ بیک دے کے ہمیں بتائیں ان لوگوں کو ہمارا آئیڈیا, ویڈیو اور کلیکشن کیسی لگی. فرینڈز, امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو, ہماری کلیکشن اور ہمارا آئیڈیا پسند آ رہا ہوگا. مزید ڈیسنٹ سے, منفرد سے اور یونیک سے آئیڈیاز, ویڈیوز اور کلیکشنز کے لیے, ان سے آئیڈیاز لینے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. اور فیشن سے ریلیٹڈ بہترین سے, منفرد سے اور زبردست سے آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا, ویڈیوز دیکھتے رہیے گا, کلیکشنز دیکھتے رہیے گا. ہم آپ لوگوں کو بہت زبردست سی, بہت خوبصورت سی اور ڈیسنٹ سی ویڈیوز اور کلیکشنز دکھاتے رہیں گے اپنے چینل پر. جس بھی ٹائپ کی ویڈیوز, کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ دیکھنا چاہیں آپ لوگوں کو ہم دکھائیں گے. تو ویورز فرینڈز, آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز, ہمارے کلیکشنز اور ہمارے آئیڈیاز پسند بھی آئیں گے. تو فرینڈز, مزید ویڈیوز کے لیے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا, بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا, تاکہ آنے والی نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملے اور آپ ہماری مزید نیو ویڈیوز کو, کلیکشنز کو اور آئیڈیاز کو دیکھیں.